بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے دنوں کے دوران ملک بھر کے موسم میں اچانک سے ہونے والی بڑی تبدیلی، درجہ حرارت میں اضافہ ہونے اور ملک بھر میں بارشوں کے سلسلوں کی واپسی کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق آنے والے دنوں کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم اس دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ بارشوں کا نیا سلسلہ کمزور ہو کر صرف ملک کے بالائی علاقوں، کشمیر، گلگت اور خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں تک محدود ہو چکا ہے۔ تاہم آنے والے دنوں کے دوران بھی اس سلسلے کی شدت میں اضافے کے امکانات کم دکھائی دے رہے ہیں۔ کل ملا کر آنے والے دنوں کے دوران گرمی بڑھنے کا امکان ہے، جس کی وجہ سے درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کی توقع ہے۔ البتہ صبح اور شام رات کے اوقات میں موسم کچھ سرد رہنے کا امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق اس دوران پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں صبح اور شام رات کے اوقات میں موسم سرد رہے گا اور اس دوران روزانہ کی بنیاد پر بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کی وجہ سے وسطی اور جنوبی پنجاب کے علاقوں میں درجہ حرارت 30 سے 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ اس دوران خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں درجہ حرارت 29 سے 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے اور بیشتر علاقوں میں گرمی ریکارڈ کی جائے گی۔ اس دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت روزانہ کی بنیاد پر 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، جو معمول سے کچھ زیادہ ہے۔ اسی طرح بلوچستان میں بھی درجہ حرارت 33 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ۔ شمالی علاقوں میں موسم میں کچھ بہتری ہوگی۔ اس دوران شمالی علاقوں میں درجہ حرارت 21 سے 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، جبکہ